बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान नूरानी। आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन और हज़रात, इमरान खान का आज आपने प्रेस टॉक सुनी। आपने उनकी बॉडी लैंग्वेज में एक मायूसी देखी होगी कि एक इस मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी का सरबराह, जिसे आप इंसाफ नहीं दे पा रहे पाकिस्तान के अंदर, और उससे पता है कौन ताकतें नहीं दे पा रही हैं और क्यों नहीं दे पा रही हैं और क्यों नहीं देना चाहती, उसे ये भी पता है। तो वो पाकिस्तान के अंदर अब अपना फ्यूचर कैसे देखेगा, पहली बात। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो इस्टेब्लिशमेंट भी इस वक्त मुकम्मल तौर पे जहन तैयार करके बैठी हुई है कि इमरान खान को माइनस करना है किसी भी सूरत। ना किया तो ये सबको खा जाएगा। ये बात बहुत सी खबरें साबित कर रही हैं। सिचुएशन जो बनती जा रही है वो साबित कर रही है। हमें देखना होगा, इसको बर वक्त एनालाइज करना पड़ेगा। और पंजाब में ख़ास तौर पे परवेज़ इलाही इमरान खान को दगा दे रहा है और देगा। परवेज़ इलाही खुद नहीं चाहता कि उसको एतमाद का वोट मिले। क्या है सिचुएशन, क्या है खबर, इनसाइड न्यूज़ के साथ आज मैं हाजिर हुआ हूँ आपको बताने के लिए कि क्या सिचुएशन बनने जा रही है फ्यूचर की। और मोमना वहीद की जो स्टोरी है वो बहुत एक्सक्लूसिव स्टोरी लेकर आया हूँ, आपसे शेयर करूँगा। सबसे पहले शाकिर अवान साहब जी, उन्होंने एक फैसला सुना दिया है कि इस्टेब्लिशमेंट ने आइंदा हुकूमत का जो आइंदा सेटअप बनेगा उसका हतमी फैसला कर लिया कि किसको बिठाना है, किसको दूसरे नंबर पे, किसको तीसरे दर्जे पे बिठाना है। ये तमाम फैसले अनफॉर्चुनेटली 75 साल से जहाँ होते हैं वहाँ हो चुका है कि अगली हुकूमत किसे मिलनी है। खैर, जो उनकी खबर है उसके मुताबिक ये सिंध और बलूचिस्तान में मैनेज करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। पंजाब नून लीग को देंगे, लेकिन वो भी मखलूत, ज़्यादा पावर उन्हें भी नहीं मिलने वाली। पीटीआई को सिर्फ केपी मिलेगा। और वफाक में जो इन्होंने बिठाना है वो बिठाना है बिलावल और जरदारी को। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत होगी। ये एक मखलूत सेटअप बनाएंगे जिसका हिस्सा हमेशा की तरह एमक्यूएम भी होगी, मौलाना फजल रहमान भी होंगे, नून लीग भी होगी। नून लीग पार्शली इनके साथ ऑपोजिशन में जाएगी। और ऑपोजिशन का ड्रामा इन्होंने अब से शुरू कर दिया हुआ है। कल ही का बयान है हसन मुर्तज़ा का कि नून लीग को, अब ये देखिए, हसन मुर्तज़ा मतलब कि पीपल्स पार्टी पंजाब, उनका मतलब है कि उनका कहना था कि जो नून लीग है उनको वजीर आजम और वजीर आला के लिए अपने ख़ानदान से बाहर कोई नाम मिलता ही नहीं है। आ जाकर मरियम नवाज, आ जाकर हमजा शहबाज पे बज़ाहिर उन्होंने उंगली फंसाई और उन्होंने कहा कि हमें मंजूर नहीं है। लेकिन मैं समझता हूँ ये सिर्फ एक ड्रामेबाजी है, इसके अलावा इनको वोट मिलने नहीं वाला यहाँ पे। खैर, जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि इस वक्त पूरे का पूरा सेटअप इन्होंने तैयार कर लिया है। उस सेटअप में परवेज इलाही साहब को कहीं ना कहीं पंजाब में इन्होंने एडजस्ट करना है, जिसका प्रॉमिस हो चुका है। और उस प्रॉमिस का जिक्र बहुत लोग कर रहे हैं पंजाब के अंदर। जो आइंदा आने वाली सूरत हाल है, वो जो बनने जा रही है, उसका जो क्रक्स है वो मैं आपको बताता हूँ। लेकिन सबसे पहले मोमना वहीद के हवाले से जो खबर आई है मैं आपसे वो शेयर कर दूं ताकि इसको एनालाइज करना आसान हो जाए कि आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग और उनके इत्तेहादी किसके कहने पर उनको छोड़ रहे हैं। इससे पहले मैं एक और चीज़ आपको बता दूं, आपने खबर सुनी होगी, एमडब्ल्यूएम ने बड़ा शोर मचाया हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमारे मुतालबात नहीं माने जा रहे। उन्होंने परवेज इलाही साहब के साथ बड़ा अदम एतमाद वाला मामला, और इवन ये तक भी कह दिया कि हम इनको एतमाद का वोट नहीं देंगे। आई जस्ट वांट टू आस्क कि एमडब्ल्यूएम की हैसियत क्या है। ये जो पूरा इत्तेहाद है पंजाब में, और इसमें इनका स्टेक क्या है कि इनको ऐसे सीएम चाहिए। लेकिन खुदा का क्या करना है कि छोटी छोटी ताकतें भी इस वक्त इमरान खान को ब्लैक मेल करने की पोजीशन में आ चुकी हैं। और एम डब्ल्यू एम इज इक्वल टू इस्टेब्लिशमेंट। अमीन शहीदी साहब एमडब्ल्यूएम से क्यों अलहदा हुए थे, उसकी खास और एक वाहिद वजह ही यही थी कि दिस वाज बिकेम ए बॉडी जिसका ताल्लुक सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट की हुक्म बजाई करना है, और वो उसके हुक्म से या लेफ्ट होते हैं या राइट होते हैं। तो इस वक्त एमडब्ल्यूएम का मूव मतलब इस्टेब्लिशमेंट का मूव। तो एमडब्ल्यूएम बेसिकली इमरान खान के खिलाफ इसलिए जाएगी क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट का कहना है। और
وہ کیوں جائے گی؟ کیونکہ اسٹیبلشمنٹ سے ہی ان کی فیوچر کی پالیٹکس وابستہ ہیں. ان کو لگتا ہے کہ وہ جو پیپلز پالیٹکس ہے دس از نتھنگ، پاور پالیٹکس ہی اصل چیز ہے. تو وہ اپنے آئندہ کے سیٹ اپ کو بھی دیکھیں گے، وہ اپنے لانے والوں کو بھی خوش کریں گے. دس از ون آف دا پوائنٹ. ایم ڈبلیو ایم کو انہوں نے پی ٹی آئی سے الگ کرنے کا پورا پروگرام بنا لیا ہے. اچھا، دوسری طرف اگر ہم آئیں تو آپ نے پچھلے دنوں ایک خبر دیکھی ہوگی، بلوچستان کے اندر کچھ دھڑوں کو پیپلز پارٹی میں شامل کرایا جا رہا ہے. اسی طرح انہوں نے کراچی میں ایم کیو ایم کو دوبارہ سے زندہ کر دیا ہے، لیکن یہاں پہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کو دونوں کو کیسے مینج کیا جائے گا، یہ اب اگلے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ کس ہوشیاری کے ساتھ ان کو یہ پاور سٹیک ملے گا دونوں کو. خیر، انہیں خوش کرنے کے لیے کچھ ذاتی طور پہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی موجود، اور کچھ اور لوگ جن کا تعلق اس اتحاد کے ساتھ ہے جو کہ پنجاب کے اندر ہے، وہ چھوٹی چھوٹی چونٹیاں بھی نا اب عمران خان کو بلیک میل کرنے کی پوزیشن میں آ گئے ہیں. اعظم سواتی کی ایک بات یاد آتی ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سینیٹرز بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ جو الیکٹڈ کینڈیڈیٹس بیٹھے ہوتے ہیں پارلیمنٹ کے اندر، آپ کو کیا لگتا ہے یہ آپ کے نمائندہ ہیں؟ نہیں، یہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہائر کردہ لوگ ہوتے ہیں. ون آف دیم از مومنہ وحید. میں کچھ تفصیلات آپ سے شیئر کروں گا اور کچھ اپنے پاس رکھوں گا چونکہ کچھ پرائیویسی کا بھی خیال رکھنا ہے، لیکن آپ کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ بظاہر آپ کے نمائندے پارلیمنٹ تک کیسے پہنچتے ہیں اور کیسے پاور پالیٹکس کا حصہ بنتے ہیں، اور پھر کیسے حکومتوں کو یہ لوگ بلیک میل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. مومنہ سیالکوٹ سے تعلق ہے مومنہ کا، اور یہ ایک مڈل کلاس فیملی سے ان کا تعلق ہے، لیکن بتایا جاتا ہے کہ یہ پیشے کے طور پہ ایک بیوٹیشین ہوا کرتی تھی. ان کا پیشہ جو ہے وہ بیوٹیشین کے طور پہ تھا، لیکن ڈیفینیٹلی وہ ایک عرصہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ اپنی فیملی سے الگ رہی ہیں. اور یہ بڑی ایک سینسیٹیو بات ہے جو آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں، یہ ہے کہ اسلام آباد کے ایک بیوروکریٹ ہیں، شاعر ہیں، ان کا نام ہے ڈاکٹر وحید احمد صاحب. یہ 2014 سے ان کے ساتھ روابط ان کے رہے، اور یہ میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں کہ مومنہ کا کوئی پولیٹیکل کریئر نہیں تھا، ماں سوائے اس کے کہ وہ خان صاحب کو پسند کرتی تھی. اور ڈاکٹر وحید صاحب جو ہیں ایک حد تک رابطے رہے ان کے مومنہ کے ساتھ، اور پھر ان دونوں نے شادی کر لی. ڈاکٹر صاحب نے بھی اپنی جو فیملی ہے اس کو چھوڑ دیا مومنہ کی خاطر. خیر، یہ جو رشتہ ہے یہ بندھا، اور اس کے بعد جو ساری کی ساری پلاننگ تھی وہ مومنہ کی تھی. مبینہ طور پہ کہا جا رہا ہے جو میرے ذرائع کے مطابق کہ جو پوری پلاننگ کے تحت ڈاکٹر وحید صاحب کو پھنسایا گیا. اور ڈاکٹر وحید صاحب بیسکلی کون ہے؟ ڈاکٹر وحید صاحب ملٹری اکاؤنٹنٹ جنرل اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ملٹری بیوروکریٹ کہا جا سکتا ہے. خیر، ان کے تھرو یہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ایک سیٹ اپ بننے جا رہا تھا 2018 میں، اس کے اندر اپنی ایک جگہ، اپنی ایک نشست مانگی گئی اسٹیبلشمنٹ کے تھرو. اور پی ٹی آئی میں شدید تحفظات اور اختلافات کے باوجود خان صاحب کو مجبوراً اسے ٹکٹ دینا پڑا خصوصی نشست کے لیے. خیر، میں اگین بتا دوں، جو شخص یا جو عورت بطور کونسلر 10 ووٹ نہیں لے سکتی اور جس کی کوئی سماجی حیثیت نہیں تھی، وہ آج نظریاتی اختلاف کی نام پر خان صاحب کو کراس کر رہی ہے اور بلیک میل کر رہی ہے، سب سے آگے ہے بلیک میلنگ کرنے میں. تو مومنہ وحید تحریک انصاف کے اندر ہیں، اور لیکن بظاہر ہیں وہ کاف لیگ سے ان کا زیادہ تعلق ہے، اور یہ بات بہت سے ایم پی ایس جانتے ہیں، اور وہ کیوں ہیں یہ بھی جانتے ہیں. پرویز الہی صاحب کی بہت قریبی ہیں مومنہ وحید، اور ہم اس موو کو بھی اینالائز کرتے ہیں کیونکہ مومنہ وحید اور ایم ڈبلیو ایم دونوں کی جانب سے ووٹ سے انکار 100% انہی کے کہنے پر ہوا جنہوں نے انہیں اسمبلی میں لے کر آئے ہیں. اب آپ کو اندازہ ہو چکا ہوگا کہ ان دونوں کی کڑیاں کہاں سے مل رہی ہیں. اور خیر،
میں آپ یہ چیز آپ کو کنکلوڈ کر دوں کہ سارے معاملے میں اسٹیبلشمنٹ اور پرویز الہی 100% ایک پیج پر ہیں، اور مومنہ وحید بھی اسی ایک پیج کا باب ہیں۔ لیکن اگین مومنہ کو اور مومنہ جیسے ایم پی ایس کو مستقبل کے لیے جو کہ آپ کو بھی نظر آئیں گے مستقبل میں ایسے ایم پی ایس جن کا ضمیر جاگے گا اور وہ آپ کو یہاں سے غداری کرتے نظر آئیں گے اور پھر فلائی کرتے نظر آئیں گے، جیسے کہ مومنہ کے اس پورے سسٹم میں علیم خان کا بڑا کردار ہے، بڑا ہاتھ ہے، اور یہ جو نئی باتیں چل رہی ہیں، نئی ملاقاتیں چل رہی ہیں، ان میں بھی علیم خان سر فہرست ہیں، آگے آگے ہیں۔ مومنہ کی ملاقات کروانی پیپلز پارٹی والوں سے، نون کے جو اگلے سیٹ اپ میں ان کو جگہ دلوانی، یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو ایفرٹس ہو رہی ہیں عمران خان صاحب کو مائنس کرنے کی، اور یہ تو اب وقت بتائے گا کہ کتنا کو یہ اثر انداز ہو پائیں گے عمران خان کے اوپر، لیکن بظاہر ایک مایوسی کا ایلیمنٹ ہمیں پوری کی پوری سچویشن میں نظر آتا ہے۔ خیر، دس از ناٹ اونلی مومنہ وحید، بہت سے ایم پی ایس ہیں جو کہ اس وقت کمپرومائز کرنے جا رہے ہیں۔ یہ اب تک کی ویڈیو میں اتنی خبر تھی، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے، تب تک اپنا اپنے آس پاس سب کا اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔